अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, अफसोसनाक वाक़या सुबह 3:50 पर हांगकांग के एयरपोर्ट पर पेश आया है और वहाँ पर जो है वो टर्किश एयरलाइन का जो बोइंग तैयारा था 747 वो 07 जो L है उस पर लैंडिंग कर रहा था और लैंडिंग के दौरान ही जो है वो ये तैयारा रनवे से फिसला है और फिसल कर जो है वो समंदर में जा गिरा है। और ये कहा जा रहा है कि जो 7 गाड़ी थी जो पेट्रोलिंग कर रही थी रनवे के पास ही, जो मामूल पर जो है पेट्रोलिंग कर रही थी, जब जहाज़ जो है जो टर्किश एयरलाइन का जहाज़ था वो जब लैंडिंग के टाइम में जब हादसा पेश आ रहा था तो वो वहाँ से रनवे से फिसला और फिसलने के बाद जो है वो इस पेट्रोलिंग गाड़ी से जो है वो टकराया है और टकराने के बाद जाके समंदर में गिरा है। और रनवे पर जो गाड़ी जिसको हादसा पेश आया है उसमें 2 अफराद जो है वो सवार थे पेट्रोलिंग के दौरान। एक जो है वो वही मौके पर ही उसकी डेथ रिपोर्ट की गई है, जबकि दूसरा जो शख्स था वो अस्पताल पहुंचने के बाद ही कहा जा रहा है कि उसकी डेथ हो गई है। साथ ही साथ जो है वो जहाज़ में जो कार्गो जहाज़ था उसमें कोई कहते हैं कि सामान नहीं था और कोई मुसाफिर भी नहीं था और सिर्फ अमला जो है जहाज़ का 4 अफराद थे जिनको बाहिफाजत जो है वो बचा लिया गया और कोई जानी नुकसान इसके अलावा नहीं हुआ एक्सेप्ट जो 2 जो पेट्रोलिंग में गाड़ी में जो शख्स सवार थे उनके अलावा जहाज़ के अंदर कोई नुकसान नहीं हुआ, ना सामान था। ये एमिरेट्स जो कहा जा रहा है कि एयरलाइंस के अमले ने जो है वो ये तस्दीक की है और कहा है कि तैयारे में कोई माल नहीं था, कोई जो मुसाफिर है वो नहीं था। एयरलाइन की तस्दीक की है कि तैयारे के अमले के तमाम जो अफराद हैं वो बाहिफाजत महफूज हैं। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि जो रनवे है वो खोल दिया गया, जो एयरपोर्ट है वो मामूल के मुताबिक हांगकांग में जो है वो इस हादसे के बाद ऑपरेट कर रहे हैं। जितनी भी जो फ़्लाइट्स हैं वो ऑपरेट हो रही हैं, कोई सिलसिला उसका रुका नहीं है। सिर्फ जो तहकीकात है वो की गई हैं, एयरपोर्ट पर जो तहकीकात थी, जो एविडेंस थे वो कलेक्ट किए गए हैं। उसके अलावा जो बाकी फ़्लाइट्स हैं वो मामूल के मुताबिक ही जो है वो ऑपरेट कर रही हैं और साथ ही साथ तहकीकात भी की जा रही है। ये कहा जा रहा है एयरपोर्ट हुकाम ने हादसे की तहकीकात शुरू कर दी हैं और ये वो पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो हादसा पेश आया है वो आया मौसम की ख़राबी की वजह से हुआ है या जो रनवे था उसमें कोई फॉल्ट था या पायलट की कोताही की वजह से हुआ है। लेकिन पायलट जो है उसने अभी तक किसी भी किस्म का कहा जा रहा है कि कोई टेक्निकल फॉल्ट नहीं जहाज़ के हवाले से जो है वो रिपोर्ट किया कि कोई मसला था। और साथ ही साथ जो है एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने कहा है कि जो लैंडिंग थी वो मामूल के मुताबिक हो रही थी। और लेकिन ये कहा जा रहा है कि हांगकांग की तारीख में जो है ये सबसे बड़ा हादसा कहा जा रहा है। 25 साल बाद जो है वो उसके दौरान सबसे ज़्यादा जानी नुकसान हुआ। इस हादसे के बाद जो एयरपोर्ट हुकाम और तहकीकात करने वाले जो हैं वो हादसे तहकीकात अथॉरिटी जो है इसकी वजूहात जानने की कोशिश कर रही है ताकि मुस्तकबिल में ऐसी सूरत हाल जो है वो दोबारा से देखी ना जाए। इसके साथ जो खबर देने जा रही हूँ वो गज़ा में दोबारा से जो है वो इजराइल की जानिब से जो है वो हमले किए जा रहे हैं। सीज़ फायर की जो है वो खिलाफ वर्जी की गई है और जो ट्रंप है वो इजराइल के लिए अपने वक्त के हमरा रवाना हो चुके हैं। इस वक्त में जो है उनके अमेरिकी नायब सदर भी शामिल हैं, उनके जो दामाद है डोनाल्ड ट्रंप के वो भी कहा जा रहा है जेरेड कुशनर वो भी इसमें शामिल हैं। इस वक्त में जो इजराइल जाके जो है वो ये बातचीत करेगा कि सीज़ फायर की क्यों जो है वो खिलाफ वर्जी की गई है और साथ ही साथ जो है इस कशीदगी को जो है वो ख़त्म करने की भी अमेरिका की जानिब से कोशिश की जा रही है। जो जेरेड कुशनर है उसने इजराइल रवानगी से ये कहा है कबल जो सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद हैं उन्होंने कहा है कि हमास अपने वादे पर जो है अमल कर रहा है और मैं यकीन रखता हूँ कि गज़ा अम मायदा जो है 100% कामयाब होगा। हम इसकी नाकामी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। अमेरिका गज़ा में अमन कायम जो क़याम है उसके लिए भरपूर कोशिशें जारी रखे हुए हैं। साथ ही साथ जो है वो जो हमास है उसके जो वफ्द की क़यादत है वो खलील हैया कर रहे हैं। मिस्र की तरह हुकूमत कायरा में जो है वो जंगबंदी पर अमल दरामद के तरीक़ेकार पर जो है मिस्री हुकाम के साथ मुज़ाकरात जो है वो इस टाइम जारी हैं। हमास के रहनुमा इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश करें कि मुआहदे की शर्त पर जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है अमल दरामद हो सके और सीज़ फायर की जो खिलाफ वर्जी है वो की गई है जिसमें जो है वो इजराइल की जानिब से दर्जनों फ़लस्तीनियों को जो है वो शहीद किया गया है। और साथ ही साथ जो है
وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے بھی یہ کہا ہے اپنے طیارے میں جب وہ سوار ہوئے، انہوں نے یہ کہا کہ جو صحافی ہیں ان سے کہا کہ ہاں غزہ میں جنگ بندی اب بھی نافذ العمل ہے، جس پہ جو ہے وہ تمام میڈیا، تمام جو لوگ ہیں وہ پریشان ہو گئے، الجھن کا شکار ہو گئے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جو سیز فائر ہے اس پر نافذ العمل ہوا ہے اور کوئی اس کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی، جبکہ دوسری جانب جو ہے اسی ٹائم پہ جو اسرائیل ہے وہ غزہ پر حملے کر رہا تھا اور درجنوں جو فلسطینی ہیں اس کو شہید کیا گیا ہے اس حملے میں۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو غزہ جو جنگ بندی ہے اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مصر، ترکی، قطر اور امریکہ نے ثالثی کا کردار ادا کیا ہے۔ جنگ بندی کی خلاف ورزیوں سے بچنے کے لیے ایک منظم طریقہ کار جو ہے اس کی طے کرنے پر اس ٹائم جو ہے وہ بات چیت جاری ہے۔ تو یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ غزہ جنگ بندی کسی بھی طریقے سے ممکن ہو سکے۔ اتنے بڑے جو مصر ہے وہ رول پلے کر رہا ہے اور اس کی بھی خلاف ورزی جو ہے وہ اسرائیل کر رہا ہے، تو عالمی طاقتیں اس میں شامل ہو چکی ہیں، اس کے باوجود بھی اسرائیل جو ہے وہ اتنا طاقتور ہو چکا ہے اور اتنا حاوی ہو چکا ہے کہ وہ سیز فائر معاہدے کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے اور وہ اس کا ذمہ دار جو ہے وہ حماس کو ٹھہرا رہا ہے کہ اس نے خلاف ورزی کی ہے اس کی، اور وہ اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہا، جبکہ حماس کہہ رہا ہے کہ جو اس کی خلاف ورزی ہے سیز فائر کی وہ اسرائیل کی جانب سے کھلم جو ہے وہ کھلے عام جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ خیر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آخری جو ویلاگ میں خبر شامل کروں گی وہ عمران خان جو ہیں ان کو جیل میں جو سہولیات دی جا رہی ہیں اس حوالے سے ایک جو اڈیالہ جیل کا قیدی ہے اس نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس کے دروازے پر دستک دی ہے اور کہا ہے کہ جو عمران خان کو جیل میں آپ سہولیات دے رہے ہیں وہ مجھے بھی دی جائیں، اور اس کے خلاف جو ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ اس پر سماعت کی ہے اس درخواست پر، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ جیل سپرنٹینڈنٹ اور دیگر فریقین کو جو ہے وہ کورٹ نے نوٹسز بھی جاری کیے ہیں اور کہا ہے کہ عدالت نے کیس جو ہے وہ لارجر بینچ کو مقرر کرنے کے لیے فائل جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھجوا دی ہے، اور درخواست گزار نے کہا ہے کہ مجھے اس طرح کی سہولیات جو ہے جس طرح کہ عمران خان کو جیل میں دی جا رہی ہے مجھے بھی اس طرح کی سہولیات جو ہے وہ فراہم کی جائیں، اور عمران خان کو ملاقات بھی کروانے دی جاتی ہے، مجھے بھی کروانے دی جائے ملاقات مجھ سے بھی، جس طرح عمران خان کو جو ہے وہ یہ سہولت دی جاتی ہے۔ خیر سبھی کو پتہ ہے کہ عمران خان کو یہ سہولت سے کتنا فائدہ ہوتا ہے، ان کو ملاقاتیں کتنی مشکل طریقے سے کروائی دی جاتی ہیں، 4 5 مہینے گزر جاتے ہیں، ان کی بہنوں کی ملاقات نہیں کروانے دی جاتی، ان کے وکیلوں کی نہیں دی جاتی، جو امپورٹنٹ میٹنگز ہوتی ہیں وہ نہیں کرنے دی جاتی، مشورے جو ہے عمران خان سے نہیں کروانے دی جاتے۔ خیر جو درخواست گزار ہے اس نے کہا اس پہ جو ہے وہ آج کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس اعظم خان نے 2 صفحات کا تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے، جس حکم نامے میں کہا گیا کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل درخواست پر پیرا وائز جو ہے وہ کومنٹ جمع کروائیں۔ حکم نامے کے مطابق عدالت کو بتایا کہ عمران خان سے ملاقاتوں کے کیسز کی سماعت لارجر بینچ کر رہا ہے، یہ کیس بھی لارجر بینچ میں ہی بھجوا رہے ہیں، اگر چیف جسٹس مناسب سمجھے تو لارجر بینچ میں مقرر کر دیں۔ تو یہ کہا گیا ہے اس درخواست گزار کی حوالے سے، اس پر جو ریمارکس دیے ہیں کورٹ نے اس درخواست پر وہ یہی کہا ہے کہ وہ لارجر بینچ میں اس کیس کو مقرر کر رہے ہیں، اور پھر دیکھیں گے یہ جو درخواست گزار جو اچانک سے کھڑا ہو گیا ہے اور ساری سہولیات جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے وہ مانگنے پر تل گیا ہے کہ مجھے بھی دی جائیں تمام سہولیات جو عمران خان کو دی گئی ہے۔ اس سے قبل بھی اگر دیکھا جائے تو یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے، جو وی آئی پی پروٹوکول ہے وہ عام شخصیات کو دیا جاتا ہے، 1 کلاس جیل ان کو دی جاتی ہے، تمام جو پروٹوکولز ان کو دیے جاتے ہیں، نواز شریف ہوں یا زرداری ہوں یا مریم نواز ہوں، اگر کسی کو بھی اگر آپ اٹھاتے ہیں جن کو جیل ہوئی ہیں تو وہ ان کو جو سہولیات ہیں وہ ایک گریڈ کی ہی دی جاتی ہیں، اعلیٰ ہی دی جاتی ہیں، اور عام شہریوں کو جو ہے وہ ڈیفرنٹ طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے جیلوں میں۔ تو یہ کوئی نئی بات نہیں کہ عمران خان کو کوئی انہونی قسم کی جو ہے وہ ٹریٹ کیا جا رہا ہے، جیل میں پروٹوکولز دیے جا رہے ہیں، تمام قیدی جو بھی ہوتے ہیں سیاسی قیدی ان کو اسی طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، پروٹوکولز دیے جاتے ہیں، اور کوئی قیدی کھڑا ہوتا ہے کل اگر ہم دیکھیں تو وہ اگر نواز شریف جیل میں چلے گئے یا شہباز شریف چلے گئے یا دوسرے کوئی بھی چلا گیا، بلاول چلے گئے یا زرداری صاحب چلے گئے جیل میں، تو ان کو بھی یہ سہولیات دی جائیں گی، اور اگر کوئی قیدی کھڑا ہوگا تو پھر اس کو بھی یہ سہولیات پھر دینی ہوں گی۔ خیر آج کی ویڈیو سے اتنی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، انٹل دین اللہ حافظ۔